وبعد فلما كان كتاب المنار اوجز كتب الاصول متنا وعبارة واشملها نكتا ودراية ولم يشتغل بحله احد من الشراح الذين سبقونا بالزمان ولم يعصموا عن النسيان وبعد فلما كان كتاب المنار اوجز كتب الاصول. یہاں سے آگے صاحب نور الانوار باعث علی تصنیف بیان کریں گے کہ میں نے یہ شرح کیوں لکھی اور پھر شرح کے لیے منار کے متن کو کیوں منتخب کیا یہ بیان کریں گے اور یہ اپنی شرح کی کیفیت بتلائیں گے کہ میں کس قسم کی شرح لکھوں گا اس میں کن چیزوں کا خیال رکھوں گا. تو تین چیزیں بیان کریں گے آگے. وہ پہلی یہ کہ شرح کے لیے اسی منار کے متن کو کیوں منتخب کیا, اور بھی بہت سے متون تھے حنفی اصول فقہ میں لیکن انہوں نے اسی متن کی شرح کیوں کی, کسی دوسرے متن کی شرح کیوں نہیں کی. اور پھر کیا بیان کریں گے کہ اس شرح کے لکھنے کا باعث کیا ہوا. منار کی تو بہت سی شروحات پہلے سے موجود تھیں, پھر ان کو شرح کرنے اور شرح لکھنے کی حاجت کیوں پیش آئی وہ بیان کریں گے, اور کیفیت بتلائیں گے کہ میری شرح کس قسم کی ہوگی, ان میں میں کن امور کا خیال رکھوں گا اور کس طریقے پر شرح کروں گا. بھائی بات سمجھ میں آ گئی؟ بھائی تو کہتے ہیں وبعد فلما کان کتاب المنار, اور حمد و صلات کے بعد جب کتاب منار تھی. اوجز کتب الاصول, اوجز مختصر بھائی, زیادہ مختصر بھائی, اس میں تفصیل ہے بھائی. کتب اصول میں سب سے مختصر تھی منار کتاب جو تھی, وہ کتب اصول میں سے اصول فقہ کی کتابوں میں سب سے مختصر تھی. بھائی کس اعتبار سے مختصر تھی؟ کہتے ہیں متن و عبارتن, متن اور عبارت کے اعتبار سے بھائی, متن اور عبارت کے اعتبار سے تمام اصول کتب اصول میں یہ سب سے مختصر تھی. واشملها نکتا ودرایتن, نکت جمع ہے نقطہ کی چھوٹے کاف کے ساتھ, ایک نقطہ ہوتا ہے بڑا قاف دو نقطوں والا اور قا اس میں آتی ہے, وہ نقطہ یہ جو آپ قلم سے لگاتے ہیں نقطہ حروف کے نیچے یا اوپر نقطے لگاتے ہیں, اور ایک ہے نقطہ چھوٹے کاف اور تا دو نقطوں والی, یہ باریک اور گہری بات کو کہتے ہیں بھائی, باریک اور گہری بات, تو یہ اس کی جمع ہے نکت بھائی. اور درایت کا معنی ہے علم بھائی, علم. وأشملها, ہا ضمیر راجع ہے کتب اصول کو بھائی, اور باعتبار نقطوں اور علم کے یعنی گہری باتوں اور علوم کے اعتبار سے اشملها ان کتب اصول میں سب سے زیادہ عام تھی, یعنی اس میں عموم زیادہ تھا, یعنی یوں کہیں جامع تھی. کیا تھی؟ علوم, علوم اور گہری باتوں کے اعتبار سے سب سے جامع تھی. یعنی منار کا جو متن تھا بڑا ہی مختصر تھا, لیکن مختصر ہونے کا یہ معنی نہیں کہ اس میں باتیں کم تھیں, اس کے الفاظ تھوڑے تھے لیکن اس کے اندر جو علوم تھے اور گہری باتیں باریک باتیں تھیں وہ سب سے زیادہ تھیں, سب سے جامع تھی, یہ سب سے جامع تھا یہ متن بھائی جی. اس لیے کہتے ہیں میں نے اس کو کیا کیا, منتخب کیا ہے. تو کہ دوبارہ ترجمہ دیکھیے, جب تھی کتاب منار کتب اصول میں سب سے مختصر باعتبار متن اور عبارت کے, اور سب سے زیادہ جامع تھی باعتبار نکات اور علوم کے. ولم یشتغل بحلہ احد من الشراح, یہاں سے باعث شرح ذکر کر رہے ہیں کہ میں نے شرح پھر کیوں لکھی جب اور بھی شروحات ذکر تھی موجود تھی بھائی. اور کہتے ہیں ولم یشتغل, اور مشغول نہیں ہوا بحلہ اس منار کے حل کرنے میں یعنی اس کی شرح لکھنے میں, احد کوئی ایک بھی من الشراح الذین سبقونا بالزمانی,
ان شارحین میں سے جو ہم سے پہلے تھے گزرے ہیں باعتبار زمانے کے، جو ہم سے مقدم ہے زمانے کے اعتبار سے، ان میں سے کوئی ایک بھی مشغول نہیں ہوا تھا اس کتاب کے حل میں، یعنی کامل اور صحیح طریقے پر کسی ایک نے بھی اس کو حل نہیں کیا تھا. مشغول تو ہوئے تھے، شروحات تو لکھی تھیں، لیکن صحیح طریقے سے کوئی ایک بھی مشغول نہیں ہوا. وَلَمْ يَعْصِمُوا عَنِ النِّسْيَانِ، اور وہ محفوظ نہ رہے بھول چوک سے. نسیان بھول چوک کو کہتے ہیں بھائی. تو صحیح طریقے سے وہ شراح جو ہم سے پہلے گزرے ہیں ان میں سے کوئی ایک بھی صحیح طریقے سے اس کے حل میں مشغول نہیں ہوا تھا، اور وہ غلطیوں بھول چوک سے محفوظ نہیں رہے تھے، یعنی ان سے ان کی شروحات میں بھول چوک ہوئی تھی. فَإِنَّ بَعْضَ شُرُوحِ مُخْتَصَرَةٌ مُخِلَّةٌ لِفَهْمِ الْمَطَالِبِ، اس لیے ان میں سے بعض شرحیں جو تھیں مختصرتن مختصر تھیں، مخلتن خلل ڈالنے والی تھیں، لفہم المطالب مطالب و مقاصد کے سمجھنے میں. بعض شروحات ان میں سے بڑی مختصر، اتنی مختصر تھیں کہ مقاصد کے سمجھنے میں خلل پیدا ہو جاتا، خلل ڈال دیتی تھیں، پوری طرح بات اور مقصد سمجھ میں نہیں آتا تھا. وبعضها، اس کا عطف ماقبل میں بعض شروح جو آیا اسی پر عطف ہے، اور وہ انا کا اسم ہے منصوب ہے. وبعضها مطولۃ، اور ان میں سے بعض بڑی طویل تھیں، بعض طویل تھیں. مملۃ، مملہ اکتا دینے والی، مملتن بڑی طویل تھیں، مملتن اکتا دینے والی تھیں. فی درک المعارب، درک کہتے ہیں تہ کو، کسی بھی چیز کا سب سے نچلا حصہ تہ جو ہے اسے کیا کہتے ہیں، درک. معارب وہی یہ جمع ہے معرب کی، مقصد کو کہتے ہیں بھائی. اور مقاصد کی تہ میں اکتا دینے والی تھیں، یعنی بعض بتلایا کہ بعض شرحیں بڑی مختصر تھیں، مطالب کے سمجھنے میں خلل ڈالتی تھیں، خلل آ جا تو پوری طرح بات سمجھ میں نہیں آتی تھی. اور بعض شروحات طویل تھیں کہ مقاصد کی تہ تک پہنچنے میں انسان اکتا جاتا تھا، مقاصد کی تہ تک نہیں پہنچتا تھا، پوری اتنی لمبی بحثیں شروع کر دیتے کہ مقصد درمیان میں کہیں رہ جاتا، انسان اکتا جاتا تھا اس سے. بھائی بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو مملتن فی درک المعارف، اکتا دینے والی تھی مقاصد کی تہ میں. وقدیمن کان یختلج فی قلبی، اور قدیم زمانے سے یہ بات کھٹک رہی تھی میرے دل میں. اختلجو کے معنی کھٹکنا، یعنی میرے دل میں یہ بات تھی کہ ان اشرحہ، کہ میں اس منار کی کیا کروں، شرح کروں. شرحن ینحل منہ مغلقاتہ، شرحن دیکھیے نکرہ آیا، اور نکرہ کے بعد ینحل فعل ہے، اور نکرہ کے بعد فعل آئے یاد رکھیے وہ عموماً اس کے لیے صفت بنتا ہے، صفت بنتا ہے. اور موصوف صفت کا ترجمہ عام طور پر اردو میں، بھائی عربی میں صفت ہوتی ہے مؤخر، رجل شجاع، تو رجل موصوف مقدم ہے اور شجاع صفت مؤخر ہے، لیکن اردو میں صفت مقدم ہوتی ہے. ترجمہ کیا کریں گے؟ بہادر آدمی، بہادر مرد. بھائی تو دیکھو بہادر جو لفظ تھا عربی میں مؤخر تھا، آپ نے اس کو اردو میں کیا کر دیا؟ مقدم. ایک طریقہ یہ ہے موصوف صفت کے ترجمے کا کہ صفت کو اردو میں کیا کر دو؟ مقدم. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ مقدم نہ کرو، صفت کو بعد ہی میں رکھو، البتہ موصوف سے پہلے ایسا یا ایسی کا لفظ لے آؤ بھائی، موقع کے مطابق ایسا یا ایسی. تو یہ دیکھو شرحن، میرے دل میں یہ بات کھٹک رہی تھی کہ میں اس کی شرح کروں، شرحن ایسی شرح، ینحل منہ مغلقاتہ، کہ حل ہو جائیں اس سے مغلقاتہ، اس منار کے مغلق، مشکل مقام، پیچیدہ بھائی، اس کے مشکلہ مشکل مقام اور پیچیدہ مقام اس شرح سے حل ہو جائیں. ویوزح مشکلاتہ، اور یہ بھی اس کا عطف بھی ینحل پر ہے، یہ بھی صفت ہے شرحن کی،
ایسی شرح یوضح جو واضح کر دے مشکلاتی ہی اس منار کی مشکلات کو, اس منار کی مشکل تو مشکلاتی ہی, اس پر میں کثرہ پڑھ رہا ہوں لیکن یہ دراصل نصب ہے, یہ منصوب ہے, مفعول ہے یوضح کے لیے, لیکن یہ جمع کون سی جمع ہے, جمع مؤنث سالم, اور اس کا اعراب آپ نے کیا پڑھا ہے, حالت رفعی میں ضمہ اور نصبی جری میں کسرہ, تو یہ کسرہ ہے دراصل دیکھنے میں لیکن دراصل یہ کیا ہے, نصب ہے, تو اس کا نصب آتا ہی کسرہ کی صورت میں ہے, تو اس لیے مشکلات ہی میں نے پڑھا. تو دوبارہ دیکھیے ترجمہ, وَقَدِيمًا كَانَ يَقْتَلِجُ فِي قَلْبِي, اور قدیم زمانے سے یہ بات میرے دل میں کھٹک رہی تھی کہ میں اس کی شرح کروں, ایسی شرح يَنْحَلُّ مِنْهُ مُغْلَقَاتُهُ, کہ حل ہو جائیں اس سے اس منار کے مشکلات حل ہو جائیں, وَيُوضِحُ مُشْكِلَاتِهِ, اور ایسی شرح جو واضح کر دے, کھول دے, بیان کر دے مشکلاتِهِ, اس کی مشکلات کو, من غیر تعرض للاعتراض والجواب, تعرض کا معنی ہے درپے ہونا, پیچھے پڑنا, من غیر تعرض, بغیر پیچھے پڑے, للاعتراض والجواب, اعتراض و جواب کے, اعتراض و جواب کے پیچھے پڑے بغیر میں اس کی ایسی شرح کروں جس سے اس کے مشکل مقامات حل ہو جائے. یعنی مطلب کہنے کا یہ ہے کہ میرے دل میں تھا کہ میں اس کی ایسی شرح لکھوں جس سے اس کے مشکل مقامات حل ہو جائیں, اور اس شرح میں میں اعتراض و جواب بھی ذکر نہیں کروں گا, اعتراض جواب کے پیچھے نہیں پڑوں گا. جی آگے کیا پڑھیں گے بھائی؟ جی ولا ذکرن پڑھنا یاد رکھنا بھائی, یہ مشکل عبارت ہے, اس کا ذکر کا عطف ہے تعرض پر, اور تعرض غیر کے تحت واقع ہے, مضاف الیہ ہے, مجرور ہے, من غیر تعرض و من غیر ذکر, اور یہ جو لا ہے یہ زائد ہے بھائی, تحسین عبارت کے لیے اس کو بڑھاتے ہیں بھائی, جیسے آپ قرآن میں بھی پڑھتے ہیں غیر المغضوب علیہم ولا الضالین, سمجھ میں آیا بھائی؟ تو جیسے وہاں پر ہے یہ لا زائد ہے, تو یہاں بھی اسی طرح یہ لا زائد ہے بھائی, ورنہ تو غیر, غیر نفی کے لیے آیا, تعرض کریں گے یا تعرض نہیں کریں گے, مصنف کیا بتلا رہے ہیں, میں اپنی شرح میں اعتراض و جواب سے تعرض کروں گا یا نہیں کروں گا, نہیں کروں گا, یہ نہ کا نہیں کا فائدہ کس نے دیا, غیر کے لفظ, تو یہ نفی کے لیے آیا, اور آگے لا کو بھی اگر مان لیں کہ یہ زائد نہیں ہے تو یہ بھی نفی ہوئی, اور نفی پر نفی داخل ہو تو یہ کس چیز کا فائدہ دیتی ہے, تو اس بات کا فائدہ دیتی ہے, آپ نے خود کبھی غور کیا بھائی نفی پر نفی داخل ہو تو اس بات کا فائدہ کیسے دیتی ہے, دیکھو میں کہتا ہوں زید نہیں آئے گا, زید, دیکھو میں زید کے آنے کو بیان کر رہا ہوں یا نہ آنے کو, نہ, تو دیکھو یہ نفی ہے, اس پر ذرا ایک اور نفی داخل کرو یہ اس بات بن جائے گا, ایسا نہیں ہو سکتا کہ زید نہ آئے, کیا معنی, معلوم ہو زید آئے گا, تو نفی پر جب نفی داخل ہوتی ہے وہ کس چیز کا فائدہ دیتی ہے, اس بات کا, تو یہاں بھی اگر اس لا کو زائد نہ مانیں گے تو نفی پر نفی آئی تو پھر اس بات بن جائے گا بھائی, تو من غیر تعرض للاعتراض والجواب, بغیر پیچھے پڑے اعتراض و جواب کے, ولا ذکر لما صدر منهم من الخلل والاضطراب, خلل کہتے ہیں عیب کو, خرابی کو, اور اضطراب کہتے ہیں بے چینی اور فساد بھائی, بے چینی اور فساد, بغیر پیچھے پڑے اعتراض و جواب کے اور بغیر ذکر کیے وہ جو صادر ہوئے ہیں, واقع ہوئے ہیں ان شارحین سے جو عیب اور خرابیاں اور جو فساد, بیش منار کی پہلے بھی شروحات لکھی گئیں, ان بتلایا ان شارحین سے بہت سی جگہ غلطیاں ہوئیں بھائی, تو کہتے ہیں میں اپنی شرح کے اندر نہ اعتراض و جواب کو ذکر کروں گا اور نہ ان شارحین سے جو خلل اور اضطرابات جو خرابیاں وغیرہ ان کی شروحات میں واقع ہوئی ہیں
ان کی طرف ان کو بھی میں ذکر نہیں کروں گا، بس میں نفس متن کو اچھے طریقے سے حل کروں گا، کسی اور کی شرح کی خرابیاں اپنی شرح میں ذکر نہیں کروں گا۔ تو کہتے ہیں من غیر تعرض للاعتراض والجواب، بغیر پیچھے پڑے اعتراض اور جواب کے اور بغیر ذکر کیے وہ جو واقع ہوئی ہیں ان شارحین سے، من القلل والاضطراب، عیب اور فساد وغیرہ، ولم یتفق لی ذالک الی مدت، اور ولم یتفق لی، اور مجھے اس کا اتفاق نہیں ہوا، میرے دل میں تو یہ بات تھی کہ میں اس کی شرح لکھوں لیکن مجھے اس کا اتفاق نہیں ہوا، الی مدت، ایک مدت تک میرے دل میں یہ بات تھی شرح کروں گا، اس کی شرح کروں گا لیکن ایک مدت تک اس کے مجھے اتفاق نہیں ہوا۔ بھائی کیوں نہیں ہوا بھائی، وجہ کیا؟ کہتے ہیں لکثرت المشاغل، بوجہ مشاغل کی کثرت، میری مشغولیات بہت زیادہ تھیں اور تمام علمی مشغولیات تھیں، درس و تدریس و تصانیف وغیرہ میں، تو اس شرح کے لکھنے کا موقع نہ ملا۔ لکثرت المشاغل، مشاغل کی کثرت کی وجہ سے، وضیق المحامل، ضیق کہتے ہیں تنگی کو، تنگی، محامل جمع ہے محمل کی، محمل، محمل کہتے ہیں جانور پر سامان وغیرہ لادنے کے لیے جو دونوں طرف اس کے جگہ بنائی جائے اسے کیا کہتے ہیں؟ محمل۔ اب وہ عام ہے چاہے وہ مثلا دو تھیلے وغیرہ اس کے دونوں طرف لگائے ہیں آپ نے، اس میں سامان رکھیں گے، یا کجاوا وغیرہ ہوتا ہے جیسے اونٹ وغیرہ پر، اس کے دونوں اطراف میں سامان رکھتے ہیں، تو محمل جو بھی وہ جو سامان رکھنے کی جگہ جانور کے اوپر بنائی جاتی ہیں اس کو کیا کہتے ہیں؟ محمل کہتے ہیں۔ مراد یہاں مواقع ہیں بھائی، مواقع، بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ مراد وضیق المحامل، کجاووں کی تنگی کی وجہ سے، مشاغل کی کثرت اور کجاووں کی تنگی، لیکن یہ تو لفظی ترجمہ کر رہا ہوں، مراد کیا ہے؟ مواقع، مواقع کی تنگی کی وجہ سے، یعنی یہ کنایہ ہے قلت فرصت سے، یعنی مجھے فرصت نہ ملی، مواقع بہت تنگ تھے، مواقع مجھے نہ ملے۔ تو کہتے ہیں ولم، دیکھیے دوبارہ ترجمہ، ولم یتفق لی ذالک الی مدت، اور مجھے اس کا اتفاق نہیں ہوا ایک مدت تک، لکثرت المشاغل، مشاغل کی کثرت کی وجہ سے، وضیق المحامل، اور قلت فرصت کی وجہ سے، فاذا انا وصلت الی المدینہ المنورۃ والبلدۃ المکرمہ، پس جب میں پہنچا مدینہ منورہ والبلدۃ المکرمہ، یہ عطف تفسیری ہے مولانا، وہی بلدۃ المکرمہ کا کیا معنی؟ مکرم شہر، معزز شہر، وہی مدینہ مراد ہے۔ پس جب میں مدینہ منورہ معزز شہر میں پہنچا، فقرأ علی الکتاب المذکورہ، فقرأ علی، اس کا ایک ترجمہ یہ ہو سکتا ہے فقرأ، کہ مجھ پر پڑی الکتاب المذکورہ، مذکورہ کتاب، یہ منار جو ہے مذکورہ کتاب جس کا وہ ذکر کرتے چلے آ رہے ہیں، یہ مجھ پر پڑی، یعنی وہ پڑھتے تھے، آگے ذکر آ رہا ہے بعض خلانی، میرے بعض دوست تھے، گہرے دوست، وہ پڑھتے تھے اور میں سنتا تھا، مجھ پر پڑھنے کا یہی معنی ہے نا، انہوں نے، میں نے نہیں پڑھی، یعنی مجھ پر پڑی، یعنی وہ پڑھتے تھے اور میں سنتا، یہ معنی بھی ہو سکتا ہے، لیکن یہ معنی یہاں مناسب نہیں بھائی۔ احادیث وغیرہ میں تو یہ ہوتا ہے کہ شاگرد استاد کے سامنے حدیث پڑھتا ہے، کیونکہ وہاں مقصد احادیث کے الفاظ ہوتے ہیں، تو شاگرد احادیث سناتا ہے استاد کے، استاد کو، اور استاد اس کے ایک ایک لفظ کو توجہ سے سن کر پھر کہتا ہے ہاں یہ حدیث اسی طرح ہے، اور اس کو اجازت دیتا ہے آگے حدیث بیان کرنے کی۔ تو حدیث میں چونکہ اس کے ایک ایک لفظ کے اندر کا خیال رکھا جاتا ہے، معمولی سی بھی کہیں تبدیلی نہ آئے بھائی، تو وہ وہاں پر استاد شاگرد پڑھتا ہے، شرح وغیرہ تو
شرح وغیرہ بھی موقع محل پر آ جاتی ہے، لیکن نفس حدیث کی جو حدیث اجازت ہوتی ہے اس میں صرف اس کے الفاظ کیا کر دیتا ہے، بعض اوقات استاد پڑھ کے سناتا ہے، شاگرد پڑھتا ہے اور شاگرد سنتا ہے، اور بعض اوقات کیا شاگرد پڑھتا ہے اور استاد سن کر صرف اس کی تصدیق کرتا ہے، ہاں یہ حدیث اسی طرح ہے، اس کے یہی الفاظ ہیں، یہی سند ہے وغیرہ. تو حدیث میں تو یہ ہے، لیکن متن کے اندر یہاں تو اجازت وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے کہ متن وہ اس کو سنائے اور وہ اس کو اجازت دے کہ ہاں یہ متن تم یہ آگے روایت کر سکتے ہو. متن بلکہ مقصد ہے پڑھا جاتا ہے کسی استاد کے پاس بیٹھ کر، متن بڑا مختصر ہوتا ہے اور اس میں بڑی مختصر لفظوں کے اندر بڑی لمبی بحثوں کو ماتین سمیٹ کر رکھ دیتا ہے، تو پھر وہ استاد آگے ان کی شرح کرتا ہے اور ان کو بیان کرتا ہے. تو یہاں قرأ علیہ کے معنی یہ نہیں کریں گے کہ وہ انہوں نے مجھ پر پڑھی، یعنی انہوں نے مجھے سنائی، یہ ترجمہ نہیں کریں گے، بلکہ اس کا دوسرا ترجمہ انہوں نے مجھ سے پڑھی یہ کتاب، انہوں نے مجھ سے یہ کتاب پڑھی. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ اور یہی معنی یہاں مناسب ہیں اس لیے کہ آگے آ رہا ہے ایک سطر میں ہی، ایک سطر کے بعد ہی، کہ پھر انہوں نے مجھ سے درخواست کی کہ میں اس کی شرح لکھوں، اور اتنا زور دباؤ ڈالا مجھ پر کہ کوئی عذر میرا قبول نہیں کیا، کہتے ہیں ہر حال میں آپ کو شرح لکھنی ہی پڑے گی، اور چنانچہ میں نے مجبور ہو کر پھر یہ شرح لکھی. اور یہ تبھی کہا جا سکتا ہے جب استاد نے ان کو پڑھائی ہو، معلوم ہوا مصنف نے ان کو پڑھائی اس کی شرح کی، اور وہ اتنے متاثر ہوئے ان اسباب سے کہ انہوں نے پھر کہا کہ صرف ہمارا پڑھنا کافی نہیں ہے بلکہ آپ اس کی ہمیں ایک باقاعدہ شرح لکھ کر دیں. بھائی بات سمجھ میں آئی بھائی؟ تو اس سے بھی معلوم ہوا کہ باقاعدہ انہوں نے انہیں پڑھائی تھی. بھائی فقرأ علی الکتاب المذکورہ، تو مجھ سے پڑھی یہ مذکورہ کتاب، بعض خلانی، خلان نون کے ساتھ، یہ جمع ہے خلیل کی، خلیل کہتے ہیں گہرے دوست کو، پڑھی مجھ سے یہ مذکورہ کتاب بعض گہرے دوستوں نے، وخلص اخوانی، خلص یہ صفت ہے اخوان کی جس کو مقدم کر دیا گیا اور اضافت کر دی گئی، عربی میں اس طرح کرتے ہیں بعض اوقات، صفت کو اٹھا کر موصوف پر مقدم کر دیتے ہیں اور اس کی طرف کیا کر دیتے ہیں، اضافت کر دیتے ہیں. نحو کی کتابوں میں آپ تفصیل پڑھ چکے ہیں بھائی. تو دراصل یہ کیا ہے، اخوان الخلص، خلص جمع ہے خالص کی، اخوانی میرے بھائی، اخوان الخلص میرے مخلص بھائی، میرے مخلص بھائی. تو اس خلص کا عطف بعض پر ہو رہا ہے، یا چاہے آپ اس کا عطف خلان پر کر دیں، دونوں طرح صحیح ہے. تو پڑھی مجھ سے یہ مذکورہ کتاب بعض گہرے دوستوں نے اور مخلص بھائیوں نے، یا اس کو بعض کے تحت ہی کر دیں زیادہ مناسب ہے، تو خلصی اخوانی پڑھیں، اور بعض مخلص بھائیوں نے، انہوں نے مجھ سے پڑھی، من خطباء المعظمتی، خطبہ خطیب کی جمع ہے بھائی، من الخطباء المعظمتی، المعظمہ اس کی صفت ہے مولانا، اور میں نے کل بھی بیان کیا تھا کہ جمع بتاویل جماعتن کس کے حکم میں ہے، واحد مؤنث، لہذا اس کی طرف ضمیر بھی عموماً کون سی راجع کرتے ہیں، واحد، اور اس کی صفت بھی کیا لاتے ہیں، واحد مؤنث، جیسے یہاں واحد مؤنث صفت لائی گئی. من الخطباء المعظمتی، معظم خطیبوں میں سے، معظم خطیب جو مقررین تھے بھائی، للحرم الشریف، کس کے، کہاں کے خطیب تھے، حرم شریف کے، والمسجد المنیف، یہ پھر عطف تفسیری آ گیا بھائی. منیف کہتے ہیں بلند و بالا، بلند و بالا،
یعنی عالی شان، تو حرم شریف سے جی المسجد المنیب، عالی شان مسجد یعنی مسجد نبوی، مسجد نبوی مراد ہے. من الخطباء المعظمة للحرم الشريف والمسجد المنيب، معظم خطباء میں سے، معظم خطیبوں میں سے، للحرم الشريف، کس کے معظم خطیب؟ حرم شریف اور عالیشان مسجد یعنی مسجد نبوی کے، مسجد تو حرم شریف سے مسجد نبوی مراد ہے مولانا، سمجھ میں، حرم مدینہ مراد ہے. تو انہوں نے مجھ سے یہ کتاب پڑھی، دوبارہ ترجمہ دیکھیے، فَقَرَأَ عَلَيَّ الْكِتَابَ الْمَذْكُورَ بَعْضُ قُلَّانِي وَقُلَّةِ إِخْوَانِي مِنَ الْخُطَبَاءِ الْمُعَظَّمَةِ لِلْحَرَمِ الشَّرِيفِ وَالْمَسْجِدِ الْمُنِيفِ. تو پڑھی مجھ سے مذکورہ کتاب میرے بعض گہرے دوستوں نے اور بعض مخلص بھائیوں نے حرم شریف اور عالیشان مسجد کے معظم خطیبوں میں سے، ان میں سے بعض مخلص بھائیوں اور گہرے دوستوں نے مجھ سے یہ کتاب پڑھی. فاقترحوا، اقترح اقتراح کے معنی ہے تجویز پیش کرنا، مراد ہے درخواست کرنا. فاقترحوا، انہوں نے درخواست کی، بہذا الامر العظیم، اس عظیم کام کی، انہوں نے مجھ سے اس عظیم کام کی درخواست کی، یعنی اس کتاب کی آپ ہمیں کیا کریں، ایک شرح لکھ دیں. والخط بالجسیم، خط بھی کام کو کہتے ہیں، جسیم جسامت سے ہے، بڑے جسم والا، وہی عظیم کے معنی میں، بھائی یہ وہی عطف تفسیری آ گیا. تو انہوں نے مجھ سے اس عظیم کام کی اور بڑے معاملے کی، بڑے امر کی درخواست کی. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ وحکموا علی جبرن، حکمہ کا صلہ علی آیا، لام آتا ہے نفع کے لیے اور علی آتا ہے ضرر کے لیے، تو معنی ہے یعنی حکموا علی، میرے خلاف فیصلہ کر دیا، انہوں نے میرے خلاف فیصلہ کر دیا، جبرن بھائی زبردستی، یعنی میں تو عذر پیش کر رہا تھا کہ میں اس کی شرح نہیں لکھ سکتا، میرے مشغولیات بہت زیادہ ہیں اور یہ کوئی آسان کام نہیں ہے اس کی شرح لکھنا، لیکن انہوں نے جبرن میرے خلاف کیا کر دیا، فیصلہ کر دیا. ولم یترکوا لی عذرن، اور نہیں چھوڑا انہوں نے میرے لیے کوئی عذر، کسی قسم کا کوئی عذر نہیں چھوڑا، یعنی میں نے جو بھی عذر وغیرہ پیش کیے ان سب کو انہوں نے کہا کہ نہیں، ان عذار کے باوجود آپ کو کیا کرنا پڑے گی، ہر حال میں شرح لکھنا پڑے گی، اور ہر عذر کا مجھے جواب دیا کہ یہ بھی ہو، یہ بھی کوئی بڑا مسئلہ نہیں، یہ بھی حل ہو سکتا ہے، یہ بھی حل ہو سکتا ہے، بس آپ ہمیں کیا کریں، شرح لکھ کر دیں. فشرعتُ فی اسعاف معمولہم، بس میں شروع ہوا، اسعاف یسعف اسعاف کے معنی ہے پورا کرنا، بس میں شروع ہوا پورا کرنے میں، معمول کہتے ہیں آرزو کو، آرزو. فشرعتُ فی اسعاف معمولہم، بس میں ان کی آرزو کے پورا کرنے میں شروع ہو گیا، یعنی شرح کے لکھنے میں شروع ہوا. وَإِنْجَاحِ مَسْئُولِهِمْ، انجاح کا عطف اسعاف پر ہے، اس کے معنی بھی پورا کرنا، اور مسئول وہ چیز جس کو طلب کیا جائے، یعنی مقصود، مقصود. بس میں ان کی، دوبارہ سنیں، بس میں شروع ہوا ان کی آرزو کے پورا کرنے میں اور ان کے مقصود کے پورا کرنے میں، تو ان کی آرزو اور ان کے مقصود کو پورا کرنے میں میں لگ گیا اور شروع ہو گیا. علی حسب ما کان مستحضرا لی فی الحال، اسی کے بقدر، علی حسب ما، اسی کے بقدر، ما کان مستحضرا لی، وہ جو میرے لیے حاضر تھا، یعنی جو مجھے میسر تھا، فی الحال، اس حال میں، اس حال میں جو کچھ مجھے میسر تھا اسی کے بقدر میں شروع ہو گیا. کہنا یہ چاہتے ہیں یعنی میں حالت سفر میں تھا، اور سفر کی حالت میں انسان اطمینان اور سکون
یا یوں کہیں تکالیف اور پریشانی ہوتی ہے، گھر پر جو سکون ہوتا ہے وہ سفر میں نہیں، اور نیز گھر پر جو اسباب ہوتے ہیں وہ سفر میں نہیں. سمجھ میں آیا بھائی؟ تو مدینہ منورہ کے سفر میں تھا، اگرچہ قلبی راحت تو بے انتہا درجے کی تھی، لیکن بہرحال تھا تو سفر میں، اور میرے پاس اسباب نہ تھے، میرے پاس کوئی کتابیں وغیرہ نہیں تھیں بھائی، دو چار کتابیں ہوں گی، آٹھ دس کتابیں ہوں گی زیادہ سے زیادہ سفر کے اندر، باقی تمام میری کتابیں اور میرے اسباب تو کہاں پر موجود تھے؟ گھر پر. تو بس جو کچھ مجھے اس حالت کے اندر میسر تھا، شرح بھائی شرح لکھنی تھی، شرح کے لیے حوالے ایک جگہ حوالہ دیکھنا ہوتا ہے، دوسری کتاب میں حوالہ دیکھنا ہوتا ہے، ایک مسئلے کی تحقیق کسی کتاب میں کرنا پڑتی ہے، دوسری کتاب کو دیکھنا پڑتا ہے، تو بہت ایک کتاب لکھنے کے لیے بہت سی کتابوں کو سامنے رکھنا پڑتا ہے اور ان کا مطالعہ کرنا پڑتا ہے. تو ان کے پاس تو وہاں سفر کے اندر اتنے اسباب موجود نہیں تھے، چند ایک کتابیں تھیں. تو کہتے ہیں بس جو میں شروع ہوا اسی کے بقدر جو کچھ مجھے میسر تھا اس حالت کے اندر، جو دو چار کتابیں تھیں بس اسی میں کی مدد سے میں شروع ہو گیا شرح لکھنے میں. من غیر توجہ الى ما قیل او یقال، بغیر توجہ کیے قیل او یقال کی طرف. قیل او یقال سے مراد ہے بے فائدہ بحثیں، بے فائدہ بحثیں. سمجھ میں آیا؟ اعتراض و جواب کے لیے بھی یہ استعمال ہوتا ہے، لیکن اعتراض و جواب کا ذکر پیچھے ہو چکا بھائی، تو یہاں اس کا معنی بے فائدہ ابحاث کے کریں گے، اور بغیر توجہ کیے بے فائدہ ابحاث کی طرف. تو یعنی شارح یہ کہتے ہیں کہ میرے ارادہ تھا ایک ایسی شرح لکھوں جس میں اعتراض و جواب بھی نہ ہو، جس میں باقی شارحین سے جو غلطیاں وغیرہ ہوئی ہیں ان کا ذکر بھی نہ ہو، اور نیز اب آ کر آپ کو بتلا دیا کہ اس میں میں بغیر بے فائدہ ابحاث کی طرف بھی توجہ نہیں کی، صرف جو کام کی باتیں تھیں انہی کو میں نے ذکر کیا ہے بھائی. وَسَمَّيْتُهُ بِكِتَابِ نُورِ الْأَنْوَارِ فِي شَرْحِ الْمَنَارِ، اور میں نے اس کا نام رکھا کتاب نور الانوار فی شرح منار کی شرح میں، تو میں نے اس کا نام رکھا بھی کتاب نور الانوار فی شرح المنار، منار کی شرح میں کتاب نور الانوار. واللہ الموفق فی البداية والنہایا، اور اللہ ہی توفیق دینے والے ہیں، موفق توفیق دینے والے، لفظ اللہ مبتدا اور الموفق خبر، اور آپ نے پڑھا ہے کہ مبتدا تو ہے ہی معرفہ، خبر بھی معرفہ آ جائے تو یہ حصر کا فائدہ دیتے ہیں، حصر کا جی. تو اگر ہوتا واللہ موفق تو ترجمہ ہوتا اللہ توفیق دینے والے ہیں، غیر کی نفی نہ ہوتی، اس بات کی نفی نہ ہوتی کہ کوئی اور بھی توفیق دینے والا ہے یا نہیں، لیکن اب جب الموفق کہہ دیا تو ترجمہ کیا ہوا؟ اللہ ہی توفیق دینے والے ہیں، معلوم ہو کوئی اور توفیق دینے والا نہیں. واللہ الموفق، اور اللہ ہی توفیق دینے والے ہیں، فی البداية والنہایا، ابتدا کے اندر اور انتہا کے اندر، یعنی کسی کام کے شروع کرنے میں بھی توفیق دینے والے اللہ ہیں، اور اس کو اختتام تک پہنچانے کی توفیق دینے والے بھی اللہ ہی ہیں. وَهُوَ حَسْبِي لِلسَّعَادَةِ وَالْهِدَايَةِ، اور اللہ ہی میرے لیے کافی ہیں، لِلسَّعَادَةِ نیک بختی کے لیے، وَالْهِدَايَةِ اور رہنمائی کے لیے، نیک بختی اور رہنمائی کے لیے اللہ ہی کافی ہیں. وَالْمَسْئُولُ عَنْهُ، اور اللہ سے یہ سوال ہے، اَنْ يَجْعَلَهُ خَالِصًا لِوَجْهِهِ الْكَرِيمِ، کہ اس کتاب نور الانوار کو بنا دے خالص اپنی ذات، اپنی معزز ذات کے لیے، خالص لوجہ، وجہوں سے مراد اللہ کی ذات ہے، الکریم معزز، خالص اپنی ذات کریم کے لیے اس کو بنا دے. ولا حول ولا قوت الا باللہ، حول کا معنی ہوتا ہے پھرنا، پلٹنا، واپس مڑنا، اور نہیں ہے واپس پلٹنا، یعنی گناہ سے، کس سے؟ یعنی کوئی شخص کسی گناہ کو نہیں چھوڑ سکتا الا باللہ، مگر اللہ کی توفیق سے،
اگر آپ بہت سے گناہوں سے بچے ہوئے ہیں تو یہ آپ کا کمال نہیں بلکہ یہ اللہ کی توفیق ہے، اللہ کی توفیق شامل حال ہو تو انسان گناہوں سے بچتا ہے۔ تو حول کا کیا معنی؟ پھرنا، پلٹنا، مڑنا۔ تو گناہ سے پلٹنا نہیں ہے، ولا قوت، اور قوت نہیں ہے یعنی نیکی کرنے کی قوت، نیکی کرنے کی قوت نہیں ہے، الا باللہ، مگر اللہ ہی کے ساتھ، اللہ ہی کی مدد اور نصرت سے۔ آپ اگر کوئی نیکی کرتے ہیں تو اس میں اس پر مغرور ہونے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے توفیق تھی جو آپ کو اس نیکی کی توفیق ملی۔ بھائی اللہ جو آپ نے اس نیکی کو کیا، آپ یہاں بیٹھے ہیں، دین پڑھنے کے لیے آئے ہیں، دیکھو اللہ کی کتنی نصرت آپ لوگوں کے ساتھ کہ اللہ نے آپ کو دین پڑھنے کی توفیق دے دی۔ بھائی دین پڑھنے کی، تو کہتے ہیں ولا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اور نہیں ہے گناہ سے پلٹنا اور نہ نیکی کی طاقت ہے مگر اللہ ہی کی مدد سے، وہ اللہ العلی العظیم جو بلند ہے اور عظیم ہے۔ ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ اچھا بھائی ایک مرتبہ پھر سارے سبق دوبارہ ترجمہ جلدی سے دیکھ لیں بھائی۔ وبعد فلما كان كتاب المنار اوجز كتب الاصول متنا وعباره اور حمد و صلات کے بعد جب کتاب منار جو ہے وہ کتب اصول میں سب سے مختصر تھی، متنا وعباره، متن اور عبارت کے اعتبار سے، وأشملها نكتا ودراية، اور اس کتب اصول میں سب سے زیادہ جامع تھی باعتبار گہری باتوں اور علوم کے، ولم يشتغل بحله احد من الشراح الذين سبقونا بالزمان، اور پوری طرح مشغول نہیں ہوا تھا اس کے حل میں کوئی ایک بھی ان شارحین میں سے جو مقدم گزرے ہیں زمانے کے اعتبار سے ہم سے، ہم سے زمانے کے اعتبار سے مقدم گزرے ہیں، ولم يعصموا عن النسيان، اور وہ محفوظ نہیں رہے تھے بھول چوک سے، فإن بعض الشروح مختصرة مخلة لفهم المطالب، اس لیے کہ بعض شروحات جو تھیں وہ مختصر تھیں، خلل ڈالنے والی تھیں، لفهم المطالب، مطالب کے سمجھنے میں، مقاصد کے سمجھنے میں، وبعضها مطولة مملة في درک المعارب، اور بعض شروحات جو تھیں وہ لمبی تھیں، اکتا دینے والی تھیں مقاصد کی تہ میں، یعنی مقاصد کی تہ تک پہنچنے میں اکتا دینے والی تھیں، انسان مقاصد کی تہ تک نہیں پہنچتا تھا، اکتا جاتا تھا، وَقَدِيمًا كَانَ يَخْتَلِجُ فِي قَلْبِ، اور قدیم زمانے سے یعنی بڑے زمانے سے یہ بات میرے دل میں تھی، ان اشرحہ کہ میں اس کی شرح لکھوں، شرحا ينحل منه مغلقاته ويوضح مشکلاته، ایسی شرح کے حل ہو جائیں اس سے مغلقات ہو اس کی پیچیدگیاں، ویوضح مشکلاتہ اور واضح ہو جائیں اس کی مشکلات، اس منار کی مشکلات، من غیر تعرض، من غیر بھائی یہ اس کا یاد رکھیے تعلق ان اشرحہ سے ہے، میں شرح لکھوں من غیر تعرض للاعتراض والجواب، بغیر پیچھے پڑے اعتراض اور جواب کے، ولا ذکر لما صدر منهم من الخلل والاضطراب، اور بغیر ذکر کیے وہ جو واقع ہوئے تھے ان شارحین سے خلل اور اضطراب، ولم يتفق لي ذلك الى مدت، اور اس کا مجھے اتفاق نہیں ہوا ایک مدت تک، لکثرت المشاغل وضيق المحامل، مشاغل کی کثرت اور مواقع کی تنگی کی وجہ سے، فَإِذَا أَنَا وَصَلْتُ إِلَى الْمَدِينَةِ الْمُنَوَّرَةِ وَالْبَلْدَةِ الْمُكَرَّمَةِ، پس جب میں پہنچا مدینہ منورہ اور معزز شہر میں، فَقَرَأَ عَلَيَّ الْكِتَابَ الْمَذْكُورَ بَعْضُ قُلَّانِ، تو پڑھی مجھ سے یہ مذکورہ کتاب، بَعْضُ قُلَّانِ بعض میرے گہرے دوستوں نے، وَقُلَّتْ إِخْوَانِي اور میرے بھائی بعض مخلص بھائیوں نے، من الخطباء المعظمة للحرم الشریف والمسجد المنیف، عالی شان مسجد اور حرم شریف کے معزز خطباء میں سے بعض گہرے دوستوں اور بعض مخلص بھائیوں نے، بعض میرے مخلص بھائیوں نے مجھ سے مذکورہ کتاب پڑھی۔ ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟
دوبارہ ترجمہ اس جملے کا ذرا سنیں اور آخر سے ہوگا ترجمہ. عالیشان مسجد اور حرم شریف کے معظم خطیبوں میں سے بعض میرے گہرے دوستوں اور بعض میرے مخلص بھائیوں نے مجھ سے یہ مذکورہ کتاب پڑھی. فاقترہ بہذا الامر العظیم والخطب الجسیم, پس انہوں نے درخواست کی مجھ سے اس عظیم کام کی, والخطب الجسیم اور اس بڑے امر کی. وحکموا علی جبرن, اور انہوں نے فیصلہ کر دیا میرے خلاف جبرن. ولم یترکوا لی عذران, اور نہیں چھوڑا انہوں نے میرے لیے کوئی عذر. وشرعت فی اسعاف معمولہم وانجاح مسئولہم, بس میں ان کی آرزو کے پورا کرنے میں اور ان کے مقصد کو پورا کرنے میں شروع ہوا. علی حسب ما کان مستحضرا لی فی الحال, اسی کے بقدر جو کچھ مجھے میسر تھا اس حال کے اندر. من غیر توجہ الی ما قیل او یقال, بغیر توجہ کیے بے فائدہ ابحاث کی طرف. وسمیتہ بکتاب نور الانوار فی شرح المنار, اور اس کا نام میں نے منار کی شرح میں کتاب نور الانوار رکھا. واللہ جی, تو میں نے اس کا نام بین نور الانوار فی شرح المنار رکھا. واللہ الموافق فی البدایت والنہایۃ, اور اللہ ہی توفیق دینے والے ہیں ابتدا کے اندر اور انتہا کے اندر. وہو حسبی للسعادت والہدایہ, اور اللہ ہی میرے لیے کافی ہیں میری نیک بختی کے لیے اور رہنمائی کے لیے. والمسئول عنہ, اور اللہ سے یہ سوال ہے یعنی یہ دعا ہے کہ ان یجعلہ خالصا لوجہہ الکریم, کہ وہ اس کتاب نور الانوار کو خالص اپنی ذات کریم کے لیے کر لے. ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم, اور نیکی گناہ سے پلٹنا اور نیکی کی طاقت جو ہے وہ نہیں ہے مگر اللہ کے ساتھ, اللہ کی مدد کے ساتھ. وہ اللہ العلی العظیم جو بلند ہے اور عظیم ہے. چلیے بخانا, ھذا هو المرام, اللہ اعلم حقیقت الکلام.